الوش الخرمة يقدر بنرى اور یہ ہم نے 20 منٹ میں تیار ہے بس کتنی پیاری خوشبو آ رہی ہے اس قورمے کی یہ اپنا چکن قورمہ ہے اور بیف قورمے کی تیاری ہو رہی ہے یہ دیکھو ایسے گھمایا جاتا ہے تاکہ گوٹیاں نہ ٹوٹ نا اس کے اوپر اب یہ چکنائی آ رہی ہے اس کا مطلب قورمہ تیار ہے یہ دیکھیں اب یہ بالکل تیار ہے اس کی آنچ بھی کم کر دی استاد نے اور بس یہ تیار ہے کھانے کے لیے خوشبو آ رہی ہے اس سے اس کو بند کر دیں گے تھوڑی دیر میں براؤن پیاز کو گرینڈ کر لیتے ہیں تو جلدی ہو جاتی ہے ٹماٹر اتنا اس میں ڈلتا نہیں ہے مسالے وہ سارے پسے ہوئے ہوتے ہیں یہ دیکھیں ہاں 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 وہاں پھر تھوڑی دیر بعد جاتے ہیں یہاں پر